او هی مچانی دی من خاطر تقدو تو کوشش کرا رب اسی گناہ ارسیا کارو دار نو تو از کر اکنا سم اس نارس گلزار پروردگار ای جماعت کرنا باد اے رب کر سپوش ونیاری مولا کر پوش ونیاری رب اعتقاد اقبا فر را اسلام اقبا فر را مولا ای جماعت از بردستگیری ببرکت الہ حمد و ثنا تعریف و توصیف اللہ تبارک و تعالی اسم ذات وحدانیت اسکن اولا چمیانی طرف میانی تحریک کاروان اسلامی طرف یمی مسجد پاکن زحمائی کرامن انتظامیہ درزی کن استادن انتظامیہ مبارک یہ بابرکت مجلس جمع کرنے خاطر اللہ تعالی کریم تو تماما ات جزائے خیر ادا چونکہ وقت اچ کمی چھات دامنگیر مختصر جامعہ کلمات موقع محل مد نظر تھوت امید قوی چھ آز نیر یم مسجد مز کھ تال کن آز بری پروردگار پرت اک سن دامن مراد پن رحمت سہت پن برکت سہت پن فیوزات ہوتے عنایت سے نشان مجلس چھ باغی نبوت تو دین کی تیمی باغ کن تیمن غلابن ہن یمن غلابن از مہک چمک دمک امتی مسلم کی بقاچ رازیت اندر مزمر تی پناہ چھو یمن غلابن ہز یہ مجلس اچھنی کمپیٹشن کی کمپیٹشن چھو یہ زہری اعتبار بتنی اعتبار چھ یہ ریس تقدو کوشش در درباری رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دہ رپن ہز کتاب یا وہ رپن ہز کتاب یا ہت رپیو کا چیز انعام لکٹ انعام مگر بوڑ انعام چکی یت مز ہر اکس کوشش کرن ولس مہربان خدا امس مہربان محمد رسول اللہ مینو بایو پہلے ہم نے سوچنا ہے مسلمانوں کی جو زبو حالی ہے the deteriorating situation of the Muslim Ummah which is prevailing throughout the world بنیادی وجہ چھوئی کہ سون تعلق گو علومی اسلامیہ نشن منقطیا وقت ایک مول ماج سمجھ کامیابی پن نچو نیٹ کوالیفائی کرنا ہو کاتی کمپیٹیٹیو ایگزام کوالیفائی کرنا ہو کے ایس آئی ایس آئی پی ایس آئی ایف ایس ان ساری ایگزام کوالیفائی کرنا ہو لیکن حقیقی کامیابی چاہیے یہ مس مول سماجی پن اولاد تو قرآن ہچناون تو حدیث ہچناون حقیقی کامیاب تو مرادس و سوئی مول سوئی اولاد یہ میں باٹنی پت پر مگر گڑ پر ان دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن آج اگر ہم آپ کے لولی پورا کے علاقے سے لے کر چاڑورا کے تحصیل سے لے کر سری نگر پرے پورا کوچنگ سینٹرز کا ہب جہاں پہ ہے وہاں سے لے کر پوری کشمیر میں جگہ جگہ نظر دوڑائے کوچنگ سینٹرز کی برمار ہے یہ تو سن لڑک لڑکی فحشی ہندس حالت من اریانی ہندس حالت اندر چھ ام پتن کوچنگ سینٹرن ہی زینت اس نظری کا سا لیکن ات برعکس تم ادار یمن ادارن من ہچنان چیون خدا کیا گو رسول کیا گو مول کیا گو موج کیا گو ہمسائی کیا گو حق کیا گو نا حق کیا گو حلال کیا گو حرام کیا گو تم ادار زبو حالی ہی شکار یہ اس چیز کی علامت ہے ہم ماد پرست تو بن گئے ہیں مادیت کے پرستار ہم بن گئے ہیں لیکن اس حکم بنیت صحیح مانوان مز داغ داری جناب محمد مگر یہ کمپٹیشن چھ ایم چیز صحیح اخ انیشیٹو اخ کوشش
يمن بچن اندر گش زیادو خود زیادو شوق پد شوق محمد يا ربي کوٹھن گان ترا یل اتی من بڑی صلی اللہ الله اكبر كبير الله تبارك وتعالى قران مجيد سوره الشورى ايت نمبر 3 صدر ارشاد فرماون الله تبارك وتعالى الله يستبي اليه من يشاء يعني پرتکانا لگی درزگاز بکار کی پرتکانا لگی در لونز بکار کی پرتکانا لگی دین اسلام کی ذات مشنت بکار کی اللہ تبارک و تعالی واضح الفاظ من ارشاد فرماوت اللہ یجتبی الیہ من یشاء فرماوت یہ میرا ہی فیصلہ ہوتا ہے یہ مزم یسان چھت سچنر بنی دین خطر منتخب کرا یہ بڑے کرم کے سبحان اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ اب جہاں تک میرے علم میں آیا ہے اہل علم دینن باٹنی پرن والس کی ایم ایس سی کرن والس کی ماسٹرز کرن والس کی پی ایچ ڈی کرن والس آن اہل علم کی اہل علم کیوں تم سے ناو ایمیس خدا سنزان تو نبی سنزان گئی ہے سبحان اللہ پی ایچ ڈی کیا تو کیا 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 تو کیا کیا ایم بی بی ایس ایم ایس ایم ڈی ایم ٹیک ایم کام یہ ساری ڈگری ہم نے حاصل کی لیکن اہل علم نہ بنا اہل علم کو تم سے نہ اگر سو سمجھ میری نمبل ہار علی رحمۃ سے پر ان پڑھ کے آش مگر اس پر اس خدا سے جان تے پہچان حاصل گئی اسے اہل علم کہتے ہیں انجینئر بنا اہل علم نہ بنا انجینئر بننے سے جن بنیا بھی ہنر زانن وول نقشی کی بڑن بنا ون ہنر چھس علم چھس نہیں کی ڈاکٹر اس تگی اللہ علاج کرن کل دود کیا گو مائگرین کیا گو کارڈیولوجی کیا گئی نیورولوجی کیا گئی نیورو کارڈیولوجی کیا گئی ای این ٹی کیا گو اپتو کیا گو باقی معاملات کیا گئی گویا اس نے بھی ہنری سیکھ لیا مگر علم وال کے مس میں ہونا علم کے مس میں ہونا یہ مس پنی زندگی ان مقصد حاصل گشت پنی خدا سن پہچان گئے شیخ سادی رحمت اللہ مقبول سے بنا اس پرمود گلستان بوستان فرماون کہ بے علم نہ تو خدا را ناشناخت یس بے علم شاسن امشن پنس خدا اس زان گسن حاصل بڑی بار زان گسن حاصل پہچان گسن حاصل کی آج 2023 عیسوی میں جس میں ہم جی رہے ہیں جب فتنوں کی یلغار تشدد بربریت لا علاج بیماری آپسی اختلافات خاندارین یارس سے دلت خاندارس مارا بوئی بوئیس مارا نچو مولس مارا نچو ماج مارا خاندار خاندانی مارا ارے بھائی یہ جرائم بڑھتا کیوں جا رہے ہیں اگر لول بورس میں نظر تراو آج ساس تریو حسمنز کیا چیت لٹریسی ریٹ آت برعکس جو اس کنوشت شیت حسمنز کیا اس اگر تم دو وہ پرسنٹ آشے آزا شیت پرسنٹ تیا مگر یم جرم آج چھتیم آسان کنوشت شیت حسمنز کیا جو جاسن کی ہمسایا سے نہ ہمسایا جود کرنگی نچو آشن مالس واپس
لكن يقول لك ان يكون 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 لك ان هكون يوز جرائمان روك ثام كرت اگر اسي جرائمان قلق ما کرن چو تل چو کرن عام سوئي دين سوئي علم يوس علم حجن اي جناب محمد رسول الله سبحان الله سلام منا كلال اي محبوب سبحاني After learning mathematics or physics, we cannot overcome the prevailing situation of the society. سارے علوم پڑھ کر ہم سماج میں پھیلتی جرائم کا کلاکما نہیں کر سکتے ہیں unless and until we will not be sound as far as the Islamic knowledge is concerned جو تامت اس دینی اعتبار میں چور گس ہوگا جو تامت سن اولاد قرآن حسن حدیث حسن تواریخ حسن سیرت الرسول حسن علوم القرآن حسن علوم الحدیث حسن مول کیا گو موج کیا گو استاد کیا گو ہمسائی کیا گو جھوٹ کیا گو حق کیا گو نہ حق کیا گو تو تامیہ کونی سمجھی برائیان نیشن اس کلا کما حسن کرتی اوائی شایس پنن درزگاہ دو خود مضبوط بنا اوائی شایس دینی ادار مضبوط کرن بڑی ون دینی ادار یاد کر میں نمائی اعلان نبوت کر چند میر غم کار پیغمبر کم سن کم سن تو ہنچو نا ایس کس شعوب ہمارے تیل پر تو بیٹھے صلی اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم زرگر سوانان کل پر درو دا سلن ایگام کریا حلی چھلی کل داری ارکم اسمز آقائی کونین سزم دین پرناون حجرت کر مکمل مدینہ سن شہت زتو عیسوی مز حضور سزمو مسجد نبی آئی تعمیر کر ونچو مسجد نبی سے مذنبی کریم قرآن تی پرناون حدیث تی پرناون دین دیشناون وانچو مسجد نبی سے اندر نبی لولا صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ دین تی کرن وان تھا یا وان یاو معاذ بن جبل سون وان یاو سعاد بن وقا سون وان یاو مصعب بن عمر سون آقا کیا جی دمر I have deputed each and every my companion for various area in order to spread the knowledge of Islam. ایک صحابی کو آگئے ایک صحابی کو اس علاقے میں ایک صحابی کو اس علاقے میں بھیج دیا گیا حالت راز کیا دلیل کیا فرما ونی
یم صحابی آئے ام موجود سوزن یم واتناوان امن علاقن مز دین اسلام پگا بڑی بڑی وان کمیو وہ سوا بایا اے جوان وار بوز مکریو مز ڈسٹر حدیث مبارک چترمیزی شریف اسندر ابن ماجہ اسمد حدیث شعب الایمان اسمد حدیث امام الدلمی مسلم سند الفردوس اسمد روایت درج کرن نبی دردو رضی اللہ تعالی عنہ قال یم صحابی کرن روایت فرماوان سمیت رسول اللہ دبان اشبوز از زبانی درفشان محمد ایچا سزبان یہ مزن گوہر نایاب اس نیرن یلی حرکت اس کران زبانی مبارک محمد عربی اور صحابہ انتظار میں ہوتے تھے صحابہ انتظار میں ہوتے تھے کیا میری حضور امیر مبارک زبان اس کرو اس علمت لائی بوزی و حدیث مبارکی کا الفاظ من سلک طریقا یبتغی فیہ علما یس طالب علم درا یس بڑی بڑی یس طالب علم درا علم دین کس تلاش اسمن کاتمن یس طالب علم درا لول پوری کس درزگاہ اسمن پرن خدر خفری کس درزگاہ اسمن پرن خدر یس طالب علم درا جامعہ قادریہ پرن خدر یس طالب علم درا بدل کنی استاد اسنش پرن خدر ہا ہم نینی بائی بوز نبی سل مشارت کیا فرما ونی اب تغی فی علم سلق اللہ طریقا نیلل جنن دبان بزائر چوی لول پورشو وطو کن پکانا سن مگر حقیقتن چوی جنتس کن انساتن پکانا سن الفاظ جو ان الملائکہ لا تزو اجنحتها رضا لطالب العلم دمان یلی طالب علم دراو علم دین پرن خدر قرآن پرن خدر حدیث پرن خدر سیرت پرن خدر عربی گرامر پرن خدر فرماوان دین پرن یلی دراو اللہ تعالی سن ملائک چیواو یم چی پنن پر بچھاون پنن پر بچھاون امس طالب علم سنجن پائے مبارکن تل سکے باشی ہوئی سکے باشی ہوئی یہ درزگاہ شور درا امس کوٹ پینٹ لے گی کہ مچنا ویلو ہی کان امچنا ویلو ہی کان سے باشی ہوئی امس چھنا تیمی آئی ڈریس کوڈ کی یمی آئی کوچنگ سینٹر ویلو شواس امس چھنا ویلو ہی کان بہت بڑا وار کوچنگ سینٹر والے سنی فضیلت کی سگاؤ کوچنگ سینٹر پائشن کی پڑیا آج کن چرسی بہنی پڑیا آج کن راگی نکت بہنی پڑیا آج کن بہایا بہنی مگر جن چون اولاد دراؤ چون کور درائی درزگاہ پر نخدر میون نبی دبا بزائر چاسر واجب بگا مگر چون جلد اس کن آسا بگا جلد جواتی آسا بگا اتنی آتن کی جلی گئی دراؤ ملائک شیوا پنن پر چھ ام سنر پائن تال بچھاوا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پر بچھاوا پر بچھاوا پر بچھاوا و ان العالم یستغفر له من فی السماوات و من فی الارض اور ام طالب علم اس خاطر بڑی ون امس یہ کیسا آسمان مز یہ کیسا زمین مز تھا سا موبائل بند چھوٹا اے تھا سا موبائل بند مز کیسے موبائل کہن یل تراؤن آخ موبائل چھو چلان امس وچھو نائسی کی کم پیٹ چھو سلائی تراؤن کاروان اسلامی انٹرنیشنل پیج چھو گر ہی کیوں تی سوچھ تی وچھو تی آرام سان مگر تی تھیو دماغ میں کن موبائل میں کن ونی بڑی سبحان اللہ
حضور صلى الله عليه وسلم فرماوان الله اكبر كبيرا الله اكبر يي كيسا آسمان اسمز كاتمز يي كيسا آسمان اسمز زمين اسمز يصاري شو امس دعائي امس تلم المسل خطر آسان دعائي مغفرت کرن حتى امس طالب المسلم خاطر دعائي مغفرت آسان کرا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ بڑے کرم کے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے جشن مبارک سکول اس اینول ڈے اس پہ بالغ کوئی ڈسکو کرنے والوں ایسے سن دینی دارالعلومات درسگاہن یم پروگرام مبارک یس ایک سوچی سمجھی منصوبہ بند ساشتا اد ویسٹرن کلچر یوان چھو عام کرنے کشیر مز اینول ڈے کس ناوس پہ چلڈرن ڈے کس ناوس پہ پیرنٹس ڈے کس ناوس پہ ہم اس کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں ہم اس ایڈوانسمنٹ پہ افسوس کرتے ہیں تک تعلیم پہ افسوس کرن یہ تعلیم من سون کوری بہایا بنا سون لڑکی بہایا بنا کیا ٹینتھ کور ہے کیا ڈسکو ڈانس کر الیونتھ کور ہے کیا ڈسکو ڈانس کر سہ لباس لگ یت لباس من ام سن جسم تہ محفوظ آ اور ازک پنس پانس انٹلیکچوئل ون وول فخر سمجھا مانہ کور ڈسکو ڈانس تگان کر مس نچو تگان ڈسکو ڈانس کر بنو ڈانسر مالیا یہ چانہ خاطر الارمنگ پوائنٹ یہ چانہ خاطر لوہ فکر ثنا تو گئی نچو بناون نبی سن غلام کی تو گئی بناونی ویسٹرن کلچر غلام تو گئی مغربی تہذیب و غلام بنا اگر یت علاقس مز تہ آز پیرنٹس ڈے آسہ کن سکولس شاید علاقے لوک آسن آمت کیاز ڈسکو ڈانس آسہ بنگلہ آسہ باقی معاملات آسہ لیکن یت یمن نبی سندین دین کن یمن نین لکٹن لکٹن غلامن حوصلہ افزائش کر اس کے لیے ہمیں فکر نہیں ہے وقت نہیں ہے یہ خواہش ہم میں نہیں ہے اس امی چیز علامت دو خود بنن مالن ماجن فرما بردار زیاد کی دو خود بدن مالن ماجن نافرمان زیاد عدیدوں میں نے پائیو بار بوز بار بوز مواردوں خیال وفضل العالمی علی العابد فضل القمر على سائر الكوكب عالم مش فضیلت عابدس پہ عالم مش کیمس پہ بڑے ون کیمس پہ کت پڑن جت پڑن صدائمی زونی چھ فضیلت باقین تارکن پہ سبحان اللہ اتھے پڑن چھ عالم مش فضیلت کہ پہ بڑے ون کہ پہ اوے چھ عالم سنز نندر عبد سن بیدار روزن برابر مگر یہ ہم اندر یہ ترائے کال غفلت نندر یہ سن اندر یت مز امام محمد امام اعظم سن شاگرد کال حدیث پری راتس کر ستہ لٹہ چونگ ست پت زال ستہ لٹہ صبح فرماون آوس حضرت ستہ لٹہ کیا زولت چونگ تو ست کورت کال پورم اخ حدیث آرام اسس تراوان ات حدیثس اسس غور کران ات اسس اخ مسئلہ کڑان سو اسس لکھان پت اسس بیٚیہِ ژوٗنٛگ کران چھت غور کران پت اسس بیاکھ مسئلہ لکھان دوٚپ نہ کال یُس مےٚ اخ حدیث پر فم اللہ پنٛنِس رب سٕنٛز ریٖشم راتس کٔڑِم اکہِ حدیث منٛز ستتھ مسلہٕ کۭتیاہ یِہے علم سٕنٛز نیٚنٛدٕر یِہے علم سٕنٛز ہۄ نیٚنٛدٕر نہٕ کینٛہہ آسہِ غفلتٕچ نیٚنٛدٕر
یہ عبد سنس کت برابر عبادت برابر میرے بھائیو عبد سنس عبادت برابر چی برابر العلماء ورثة الأنبياء دبن مشبچ علم دين سن نبي سن وارث ان الانبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما انما ورثوا العلم كاج النبي چترون درهم کی دینار کی وراثت نبي چترون يو علم دين وراثت فمن اخذ به اخذبی اکادمی حذی وافر بس یمس امیوک حس میول دینوک علمی دینوک نبی دبن تمس میول بوڑ حس سبحان اللہ کیا میولس بڑ ون کیا میولس تمس میول بوڑ حس یمس علمی دینوک حس میول از بوز بار تو شپای مشنری سکول شیت بسکو سے لے کر کانونٹ ڈی پی ایس سے لے کر بھاگ کے سکول انتا جو ایک مشن لے کے سکول اسٹیبلش کیے گئے وہاں پہ مارل سائنس پڑھایا جاتا ہے اپنے دھرم کے مطابق مگر سانین سکولن میں چھو سکریکولم سلیبس ایسے نظری کا سمجھ لیا چھو پائی کہ سکول دین کیا چھو مقصد کیا چھو مقصد حیات کیا چھو مقصد دین کیا چھو اوہ یہی تمو سکولوں مز فارغ بچ نیرن تم ایٹ موسٹ آسان ہتم دین نشن و جدا گس اچھا توجہ مے کن ون اس یہ درسگاہ مضبوط کر یہ ادار مضبوط کر یور صبح نیچو یا پور گھنٹس سوزن امس ترے فکر مول کیا گو موج کیا گئی نماز کیا گو خدا کیا گو نبی کیا گو درسگاہ ماسٹر ہاتھ رپی ریتس دن خاطر تیار کی اگر ہوکھر تی پیس گھر کونن پھرس تی پیس کونن اکھ لچھ روپی حیدر پوری کوچنگ سینٹرس دن خاطر تیار پوز ون اکھ لچھ روپی دن خاطر تیار درسگاہ ماسٹر ونن و مفتی ہسا پرناو مفت تن سوزن خاطر تیار صحیح چھا کہ نہیں غلط یت معاشرس اندر حالت یہ آش تت معاشرس من چھو صلاح الدین ایوبی اسی صحیح پود گسان گی تت معاشرس من چھو ویسی کرنی اسی آش رسول پود گسان تت معاشرس من چھو سید علی علی بلکی صاحب نس نقش قدم اس پر پکن ویل پود گسان تت معاشرس من کشمیر علی رحمت ورید وان سید نقش قدم اس پر پکن ویل پود گسان کی تچاش یمی ڈان سری نظری گسان تت من چیمی گون ویل نظری گسان تت معاشرس من چیمی بیہیائی کرن ویل نظری گسان تت معاشرس من چیمی جوان نظری گسان یم ڈرگسن من مبتلا آسن ساٹ روا لچ لڑکو لڑکی کشیر مزیم ڈرگسن من شمبتلا یمی لڑکو تو کوری چن نظری گسان یت معاشرس من درزگاہ نشی پھرار اختیار کرن یت معاشرس من دینی علم نشنی پھرار اختیار کرن ہاں میانی بایو ہاں میانی وقت کی جوان کیا سانی زندگی ان مقصد و سا صرف دنیا ہی تعلیم ہی اتن پرین نانا بنیادی مقصد و سا سانی زندگی ان اس سمجھو دین کیا گو کیا جی دین پر تھی ترے اس فکر سون خالقوس سون ملکوس کچھ سون پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ علامہ اقبال علی رحمہ فرماون شکایت ہے یا رب مجھے خدا وندان مکتب سے کہ سبق شاغی بچوں کو دیتے ہیں خاک بازی کا باٹنی پر نام سے نہ بننی انسان
واربوزي أشي أكاديميك ستودنت أي باطني فرن سلبا دي إنسان بي سي أكاديميك سلبا دي إنسان يت علامة إقبال أسراري خدي منز فرماوان ہے تو ما گو بور سبحان الله من بیڑی من بدراس أجدو دو دوالي أجدو شو موتا كس مجذوب أمس شو مصون غاتا سمز يو شو كاتان ساندار مدوم حضرت كم چيز اچھا تلاش أم فرمونا بشتن انسان سبحان الله تنس دوچن خوابر پتبرو ایتهاي دمنسنا يمچن انسان کی یہ کل انامی بلهم عدل چوپائیو سے بھی بدتر ہے اوے چس سونگ زالت وچھان وچھانا انسان جس عمر صاحب اسو انسان ہے وچھانا انسان جس ابو بکر اسو انسان ہے وچھانا انسان جس مصعب بن عمیر اسو انسان ہے وچھانا انسان جس حاتم اسما اسو انسان ہے سید علی علی بلخی اسو انسان ہے فرمس کہیں نظر نہیں آتا ہے آزاد سبن کریں کی ترجمہ دی شکلی چس انسان مگر انسانیت نیش نے خبر آب تم مد امدہ یہ میں شکلی مت مد چاوت بس میں نہیں آگا تلا ستمان بیڑی نا منچن وارے وار اشتی حاو تو حقیقی انسانیتو آئین یہ میں آئین وشن پتن اشتی تاریح پھگری اشکم چھے یوتا بور دنیا سات بار یازم کت کتا چھے ٹوٹل پاپولیشن آپ دے وار کتا بلین مزا آستی یتس بڑس دنیا مز اخ انسان ما بت مر تو فرق پی نوز ون فرق پیوان بھی بادشاہ مرت فرق پیوان خبر کس مرت فرق پیوان ات مز سہی مہیو اخ لکڑ مکڑ انسان ات ما چھو کان کمپیر جنگل کان مقابل ہے چھو مگر یہ چھو سوی انسان ابن ماجی چھ روایت نزد نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھ کعبہ سوچا پت فرمو یا کعبہ ای کعبہ چین حرمت چھ افضل مگر مومن انسان سنز حرمت چھ چین خوات ستت گن افضل تیل کچھ چیز چھو امس انسان اس ممتاز کرن یونیک بناون منفرد بناون دبیو اگر امس مز انسانیت اوصاف پد گس اسلامی اقدار انکلکیٹ گسن امس مز سو طریق اجاگر گس جس طریق سو طریق محمدی عربی بس آخری الفاظ ان پر چھے سے انعامات ان تقسیم پانچ منٹ تھئی تو توجہ بڑی بنو اگلی یا رسول اللہ اکوئی حدیث مبارک من بھی بڑی من اگلی یا رسول اللہ اللہ ما فرمون بھی اس جائے تبان علم میں دولت بھی ہے کیا ہے قدرت بھی ہے لذت بھی ہے ایک مشکل ہے کہ ہاتھ آتا نہیں اپنا سراغ پنن پان چھ ام پتن تہ فکر ترن پنن پان چھ فکر ترن استاد کرت یس امس تم اسرار فکر تاری یم اسرار چ وسنے کر رسول خدا یا داتا علی حجوری چھ کشف المحجوب اس من لکھا من عرف نفسه فقد عرف ربه یمس پن ذات نفس پہچان گئی تم سے گئی پہچان ذات پاک حضرت اللہ اکبر اللہ اکبر بوزیو ایو ایو حدیث مبارک ام پت بگرا اس انعام کس کس بوزن خطر تیار بے وان بڑی اکلڑی یا رسول اللہ چھوٹ تو موٹ حدیث مسند احمد بن حملہ
مصنف ابن ابي شيبه اندر المعجم الكبير اندر ان عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله او تان تي وني مي بڑے سو درود پڑھ اذا اراد الله من عبد خيرا تنچیاں خیر کروں کیا کروں یل میون خدا یل چون خدا کس سنن چیاں خیر معاملہ کروں میانی نبی امس کے ملان چھ فرماون فقہ فی الدین و الہمہ ارشدہ تمس چھ ملازم لاگن تمس چھ بوڑ دکان سوزن نان نبی دپن امس اللہ تبارک و تعالی چھ یسن کھور کرن کھور یسن کرن تمس چھ اللہ تبارک و تعالی دینک فہم دینک شوق عطا کرن کیمک دینک یتی یوتن کی و علہم ہو رشدہ ہو اور امسینس دلس من چھو ہدایت راون بڑی ون کیا شس راون امسینس دلس من چھو ہدایت راون امسینس دلس من چھو ہدایت راون گویا کہ امس خدا خیر یسان کرن یم ہو کہ ہن کون اس من بچی چھ یم بچ وار بوزو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چھو بشارت دیوا تہ حج چھو خدائن خیر کورمت لینا تو نے ونی سبحان اللہ کیا بستے زمانہ دیوان تہ کورنو خیر نبی دبان یفقہ فی الدین یمس خدا خیر یسان کرن تمس چھو دینک شوق تو ذوق عطا کر ون کیا کورنو تہ خدائن خیر کیا کورن یمس و خدا خیر یسان کرن تمس چھ دینک فہم دینک شوق دینک ذوق ادا کرن تم سنس دلس من چھ ہدایت کرن پد کرن اختتامی الفاظ جس میں آیت سورہ شور شروع ایم آیت کرے بیان اللہ رب العزت فرماون اللہ یستبی الیہ من یشاء تمس دین خاطر بڑی ون تمس دین خاطر سہ یس غیر مسلمس تینچ خدمت ہن ہان تمس چان تہ مانہ مسلمان آنچ ضرورت کی جس سے چاہے دین کی خدمت لے سکتا ہے بتن مصنفن ناؤ ون تم گڑ غیر مسلم پہ کور اسلام قبول اور انہوں نے دین کی اتنی خدمت کی تھی ہوں نا اندازے کرت ہے توجہ شمع کن شمس صبی فقیر علی رحمان ون ات بو سر شمس فقیر ون سر تراو پتھر در مخمور سی اچ یس تور بر مزرن بہ ون یہ گو یہ گھس نا اور امس یسن ذاتی پاک حضرت ون کیا اس کمپٹیشن مدعا تو مقصد کاروان اسلامی مدعا کیا یم درزگوک مدعا تو مقصد کیا مقصد یہ کہ دینی اسلام علم عام کرن ام خاطر ادارن لول برن ام خاطر ام درسگاہ قائم کریں ام خاطر درسگاہ جاتن لول برن ام خاطر امن مشنن لول برن ام خاطر مشنن لول برن ام خاطر تمام معاملات اپنا کمپٹیشن یہ شوق یمن نونی حالن من پد کر خاطر ضروری کہ یمن بچن آز پب جی یس کن رجحان یمن بچن آز اللہ موبائل ایڈکشن ہن شکار گی باقی لیپ ٹاپ باقی باقی معاملات شکار گمت نا نا یم پروگرام مدا مقصد یہ کہ یمن ہندن دلن من دین پرن شوق پید کیا گھ بڑ ون دین پرن بوزوا آخری کت کن
بوز شوق کچھ وانا سلطان الاولیاء بایزید بستامی اللہ بیڑی من رحمت اللہ باب سب گزریا بچوان اسمس کیا گزریا ماجتول ترون استاد اسنش دردار لو مسمس دونا صدرت یو تام نی علم بینی تو تام تریزن نی کی بڑی ون مالیا وار بوز موجی اس گھر آج بوز اس سج بوز وار تو تام تریزن نی کی وقت گو گزنا رہتا گو زریت گھر اس پیور بایزید اس ماجون مولتی موس کین یہ گو استاد از انس حضرت میں دی اجازت بکرہ ماج سے ماج دو اہم انس استاد ان تیمچ میں واد حکم دیو تا ہم یہ علم تو انس نحاز محاز جو فیران کور انس انسسٹ واریا بارحال استاد یہ تانگو تو انس اگر چی میں یوتا سبق بوزناوک شام تامت پگا جی میں بچے چھوٹی اہم دائی دیسا اللہ و سبق یہ ایک نے یاد کرے مگر بایزید اوسنا تو رہی ویلی اوسنا تو رہی ویلی اللہ اکبر اللہ اکبر سلوک و صوفیہ چلیشم کتاب سلطان باہون آتما زیم لیخان بایزید بستامی چو ایک دو مراقب کرن دبن بوچ مچھا نفس امارا منصوصہ بدرامت ایتو چھے نفس امارا چھ آخر اسا زندہی چپکلی ہن شکلی منز کہ ایو نفس دبنے سے میں سے یہ سا عبادت ریاضت کرمی سے کیا زندہ ہے دبنے ایم ونم اور چشن مریے دیوان تیم چیزے اتن میٹ کرن خورن میٹ کرن چشے اندر گسن خوشی کیا چھے گسن یہ سے اندر سا خوشی چھے گسن سچو میں گزہ تیمے سے چھوز بھی زندہ ہے بایزی جمعہ چھو ایم دو ماہ رمضان لوگ یہ وہ چوٹ کھیوان کھیوان درہ بازر مہنز دوہن مرید چھ لیکہ کڑانے وا یہ چھا پیر اس پیر چھو کھیوان آز جمعہ دو ماہ رمضان اس مز دوہن امیز درہ اینا کم ہے تمہنز پت اس خاص مرید آخ یا آوز انس پیر صاحب کنی لائک تھا یہ کنی لائک تھا انس کیوں جی انس لوگ حاج لیکہ کڑانے دو انس اینہ زی لیکہ کڑنے چھنے میں سزا وا یو اچھنا میں ضرورت یہ ہندی میٹھے ہوا محرز کو تیمو تھو میں نفس زندہ ہی اندر ہے نفسی امارا اس لیے یہ لیے پت نظر ترو آئیت اچھو نفسی امارا اس ختم گو سبحان اللہ دمنا اس بوز بو گبرا ایک اس دو اس قصو دو بات رہی دمنا شیئر دو دمنا شیئر تھے نہیں کیا ببار اکھر دو مگر نفسی امارا ہے کرنے بھی زندہ تھا یہ ہے بایزید چھو استاد اس منان بحث کر یہ سبق یا شام دامت القرآن یاد بوزنا وہ نا استاد کو حیران دونس اچھا پاگا گئی سے شباش پاگا گئی سے صبحی وقت دراؤ سلے سلے دراؤ ماج ووت درواز چو ماج بان درواز دی دن دستک ماج ونس گبرا قصہ چو دونس بچس چون بایزید کیا چوس ماج دی تو واپس جواب دبنس میون بایزید حقق نا آسد کی کیا جن میں چھپن ان بایزید ترو مدار رو مسمز علم پرن خطر علم پرن خطر سوئی نا تو تامت واپس جو تام نس علم بینی امیس اور فگری کی ماج چھنو ونی خوشی میون واپس یون مگر قسمو یمیوتا سیگریفائیس کو خاندار تینکی ایم پتن ترون پنین خوائن شاتن شوکس کرون پیڑن پھاڑ مگر یہ ترون علم بن خدر دون وری حواد گئی تو تام چنو بایزید و واپس ایوان کی یہ واریا وری گئی مز علم بنیتا واپس کیا بنیتا مگر وکیوت بنیا وکیوت بنیا بایزید بستامی اس فرمو ماج پت ایم پتن علم بن پت ایک دو دمناس گبرا میں نے چون شاند گوڑ کیا کیا چھو گیا دبنس آدم موجی بتاوئی نر راوز رہا تس آرہا نیری پیٹ تسا ایجوک نیچو تھا ہیم ایجوک نیچو تھا ہیم دبار ایم تھو رہا تس نر شاند بدل کیا
كتابو میں لکھا ہے عمری کر نہ امس ایم نری پت کمئی یہ اس موزور گمس رات سان بدلت کر یوت اولاد کار بھائی یلی اے ماجی ہم سات درواز یل ترون کی ہیں کہ یہ گشن مینس محبتس من درزگاہ نشانو نہیں علم دین نشانو نہیں مگر وقت کی مالیا وقت جو موجی کیا چھو ہم چھو خیال خیال چھو ہم چھو اگر یہ چھانس میو نیچو اس اولاد سوالی آسو یہ پرنا ان سے پی ایل ڈی پیٹن پوسٹ ڈاکٹریٹ استام مگر درزگاہ نشانو چاکو نہیں مولوی صاحب اس مت چاٹو نہیں کی یم اس دس صبح ایت گھنٹو درس گاہ گس شام اس درس گاہ گھنٹ گس ایم بات کیئر کیا کروس گئے نماز پانچ نس کروس پرس گھر پران چھا کوئی کر پرس گھر پرد چھکا کرا ایم اس نیچ سوچ کانن مز ما ایئر وہ موبائل فون ما رات رات اس چلاوا یل مائل تے وقت کی مالیا وقت چ موجی سبیا دار گس تیل ہے کہ سن ایمان واجی نسل دین دار بن یو ہا چھ کاروان اسلامی پیغام جی چھ یم پروگرام مک مدا تو مقصد اس تھا وتا تمام من اشتوقا کی درسگاہ یت جنید صاحب باقی عزیز چھ یا جی اتے خدمت کران ات بری تو پورو لول انشاءاللہ اللہ تعالی کریم تے تمام من خان آباد سین خان آباد پروردگار یسینے خواجہ تستروا یسینے ایک مقصد تستروا اس دین پروردگار ات مشنس زیاد خود زیاد لول بر توفیق اینو تو اینو ریزلٹ یو اللہ تعالی دین اس زیادہ زیادہ ایمان پروگرامات نو لول بارن توفیق پروردگار یسینی ایک حاجت تستروا یسینی ایک مقصد تستروا یسینی ایک مقصد تستروا چونکہ تر کمپٹیشن ہوئے سے تھی ٹاپک یعنی درس کیا نعت تے تلاوت بوجھوا وا کیم چھ پوزیشن ہے نمس بوجھوا درس نعت تلاوت ون اگر اس ات آرڈر سود کرو تیل ونو اس تلاوت نعت درس تیا تلاوت نعت گڈنت گس یاد تھا یہ مارکنگ چھتا تے کوئی اہمیت چھ مل کی یتنس کسی پوزیشن ہے یا نہ پوزیشن ہے امس ات تلاوت کرنس نعت پرنس تو درس دنس پان رز خدا تو خدا سن ہائش ظاہری طور اخ حوصلہ افزائی اور تمام یمو تک من شمولیت کر تم سانہ طرف مبارک اللہ تعالیٰ کریم امن زیادہ کھت زیادہ توفیق عطا علم دین پرن ام شوق تو ذوق عطا اہدین مالن ماجن ہین اہد بہار اہدین مالن ماجن ہین اہد بہار چونکہ گڈنت کرو اس عرض اس تلاوت من تریم پوزیشن سہ مہوش فیاض مہوش فیاض تمن برو کن تشریف مجید صاحب مجید مقبول صاحب تک دن تھی انعام مجید خانی صاحب پت نہ تھی تھی وجہ یس تریم پوزیشن مہوش فیاض ماشاء اللہ بسم اللہ وعلیکم السلام دویم پوزیشن طاہر ریاض ماشاء اللہ طاہر ریاض ماشاء اللہ گڈنیک درسگاہ اس ہوم پورا یس مہوش فیاض دویم شو پورا طاہر ریاض اور حفرو کی درس و برہان قاسم تمو فسٹ پوزیشن تلاوت اندر ماشاء اللہ ماشاء اللہ نعتس من تریم پوزیشن شاہد البشیر شاہد بشیر نار نار پورا شازگاہ فاضل بشیر فاضل بشیر ماشاء اللہ وعلیکم السلام درسس اندر یمس تریم پوزیشن لول پورا درسگاہ پہ امرین جان
امرین جان ما شاء الله حفرو پیٹھ چھو سائمہ فیاض ایمان چھو درس اسم دیم پیشن حاصل کرنا سائمہ فیاض ما شاء الله تیس ٹائپ قسمان قدنی پوشن چھے درزگا نارپورا پر شیمہ یاسین شیمہ یاسین ما شاء الله اللہ تعالیٰ کرینی من تماما زیاد خود زیاد دینک فهم دینک شوق دینک زوخ عطا پروردگار کریم تم کا چلے گے انی اللہ تی کولا ایت کی انا وچ داتر ٹھیک کریو تی تی کریو سے اناؤنسمنٹ انشا جان حدیث مبارک بوزان اسما چتن فرسٹ پوزیشن درسگاہ لولی پورا دویم درزگاہ شوپورہ پہ وعلیکم السلام درزگاہ شوپورہ پہ یم تم ایسی بچی شیمو حدیث مبارک بوزنے تم تیانن تشریف ماشاءاللہ جزاکم اللہ ماشاءاللہ پارٹسپینٹن چھو اتھا مرکی یم اس نیز دیو بی کم چی باقی عابد احمد تم تی انم تشریف عابد زمزن ساری خود اصل پرانچ ماسن پنچو والا چوف یا ڈوٹ شپار حفظ دی ماشاءاللہ دیمن مہرین نظیر نظیر مہرین علی بسم اللہ مہرین علی بی ہم کم چمن کریم